ज़मीर साफ है, ज़मीर पे कोई बोझ नहीं है, इसलिए मैं इस्तीफा देने के बारे में सोच भी नहीं सकता। नवाज शरीफ, मैं आपकी जगह होता मैं शर्म से डूब जाता। हम अदालत से इंसाफ की तवक्को रखते हैं, तहरीक इंसाफ की नहीं। कोई बताओ तो सही भाई, कुछ तो पल्ले डालो। जो गवाल मंडी की 10 मरले की उस भट्टी से उससे लेके आज तक दुनिया में अरबों डॉलर के असासे और कारखाने और कारनामे, ये कैसे हो गए? ये राज उगल दीजिए कौम को, कौम की भी बेहतरी हो जाएगी। ये तीसरा हमला हो रहा है, बाकायदा साजिश बना के ये हमला आप पे हो रहा है। आपके कौन कौन से साथी, कौन कौन से आपके अजीज ने अंदर जाके क्या क्या बातें की हैं, आपको साजिश समझ आ जाएगी कहाँ हुई है। अस्सलामु अलैकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाजरीन, पनामा जेआईटी की रिपोर्ट मंजर आम पर आने के बाद अपोजिशन वजीर आजम के इस्तीफे, जबकि वजीर आजम इस्तीफा ना देने के फैसले पर डट गए हैं और वजीर आजम ने गुज़िश्ता रोज़ नून लीग की पार्लिमानी पार्टी को एतमाद में लिया और उसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वक्त आने पर वो अपने सीने में दफन राज सबको बता देंगे। आज जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबरा मौलाना फजल रहमान साहब ने भी एक मुनफरिद तबसरा किया और कहा कि उन्हें अदालत से इंसाफ की तवक्को है, तहरीक इंसाफ की नहीं। जबकि वकला बरादरी भी वज़ीर आज़म के इस्तीफे के लिए तहरीक चलाने की तैयारियां उन्होंने शुरू कर दी हैं और आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर रशीद ए रिजवी ने एक मरतबा फिर वज़ीर आज़म से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया। जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी वज़ीर आज़म से ये मुतालबा करती रही कि आप बताएं कि कौन आपके खिलाफ साजिश कर रहा है और वज़ीर आज़म की जानिब से ये बताया जा रहा है कि उनकी कानूनी टीम ने जो है पटिशन तैयार कर ली है जो सुप्रीम कोर्ट में जेआईटी की रिपोर्ट को चैलेंज करना है। इन तमाम मौज़ूआत पर बात होगी एक छोटे से ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे तो अपने मेहमान कराएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आज के शो में हमारे साथ मौजूद हैं कामरान मुर्तज़ा साहब, साबिक सदर है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के माहिर कानून हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली मियाँ जावेद लतीफ़ हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं और कुछ ही देर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद होंगे। कामरान मुर्तज़ा साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। जो इस वक्त कानूनी पोजीशन है, इससे सारी सूरत हाल में नून लीग कहाँ आपको खड़ी दिखाई दे रही है? उनका केस अब वो चूँकि चैलेंज करने जा रहे हैं जेआईटी की रिपोर्ट को, तो आपको लग रहा है कि वजन होगा उनके आर्गूमेंट्स में? देखिए, नून लीग का केस जो है वो जो इनिशली जो है मेरा ख्याल है बहुत साउंड था। जब पिटिशन का स्टेज था, पिटिशन पे ऑब्जेक्शन हो सकते थे, पिटिशन की मेंटेनेबिलिटी पे अगर इन्होंने फोरगो किए, फिर उसके बाद जेआईटी जब बनी उस पर ऑब्जेक्शन हो सकते थे, उस पर ये मिठाइयाँ बांटते रहे। एनी हाउ ये सारे स्टेजेस जो है ना ये अब गुजर गए हैं। अब एक रिपोर्ट आ गई है वो भी इनके खिलाफ। अब ये रिपोर्ट को अगर इन्होंने रिपेल करना है या तो फिर इनके पास एक ही तरीका है। वो तरीका ये है कि इसमें रिबटल में कुछ लाएं। जब तक रिबटल में कुछ नहीं आएगा उस वक्त तक ये मुमकिन नहीं है कि ये रिपोर्ट ख़त्म हो जाए। ये इनके गले में एक तरह से पड़ गई है ये चीज़। तो कामरान मुर्तज़ा साहब, अगर नून लीग बेंच से मुतल्लिक अपने एतराज़ात दाखिल करती है कि बेंच के सामने हम अपना एतराज़ करते रहे जेआईटी के कंडक्ट पर, वो एतराज़ हमारा नहीं सुना गया, फिर सिसलीन माफिया को लेकर भी अगर वो बेंच पर एतराज़ करते हैं, तो क्या चीफ जस्टिस कोई नया बेंच भी बना सकते हैं, लार्जर बेंच, जिसमें ये जजेस शामिल ना हों जिन पर एतराज़ करी नून लीग? देखिए, नॉर्मली हम लोग सुप्रीम कोर्ट इस पे एतराज़ नहीं करते और इसी तरह इवन हम हाई कोर्ट के जजेस के ऊपर जो है ना उनकी उस पर एतराज़ नहीं करते। और मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट की जजेस ऐसे वो सिसलिन माफिया वाली बात आ गई या गॉड फादर वाली, वो इस एक्सटेंट तक इनके जहनों में कोई ऐसा बायस नहीं होता। इनकी ट्रेनिंग वो इस तरह से हो गई होती है। ठीक है, कभी कोई ऐसा लफ्ज़ जो है ना वो कह दिया जाता है जो दूसरे को बुरा लगता है या बाज़ औक़ात बुरा भी होता है, वो ये मुनासिब अल्फाज आप कह सकते हैं कि ये नहीं थे, ये दोनों नहीं कहे जाने चाहिए थे। इससे एक पार्टी हर्ट हुई या एक पार्टी ने ये समझा कि कोई बायस है शायद, मगर इस बात को बुनियाद बना के और बेंच की तब्दीली की दरख्वास्त देना अब इस स्टेज पे मैं मुनासिब नहीं समझूंगा इस बात को। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, क्या वज़ीर आज़म के इस्तीफ़ा ना देने की वजह सियासी खुदकुशी का खौफ है या फिर अदालत से सियासी शहादत का शौक़, क्या हो सकता? देखिए, बात जो आप कर रहे हैं ये दोनों ही मेरे नहीं मुनासिब, इसलिए कि ना कोई शहादत का ना गाजी बनने का शौक है। मकसद तो ये है कि ये सिलसिला चला था करप्शन के हवाले से, ये सिलसिला चला था बेज़ाब्तगियों के हवाले से, ये सिलसिला चला था कि पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग हुई है और अब आ गया ये उनके बिजनेस के हवाले से।
अब देखें कि कहीं करप्शन का कोई तस्करा नहीं है, कहीं किसी बेज़ाब्तगी का नहीं है। 30 साल से वो किसी न किसी शक्ल में ये फैमिली पर से इक़्तिदार है। अगर कोई 30 सालों में हजारों ऐसे प्रोजेक्ट होंगे जो उन्होंने मुकम्मल किए होंगे, किसी एक का तो जिक्र आ जाए कि इसमें उन्होंने किक्स टैक्स लिया है, कि इसमें कहीं कोई करप्शन का अंसर मौजूद है, कोई चीज नजर नहीं आ रही तो कौन भी तो देख रही है। अब JIT का आप देख लें, इस तरह की JIT बनना, और मैं समझता हूँ कि चले एक बन गई, लेकिन कभी पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि एक ISI का मेंबर हो JIT में और एक उसमें MI का मेंबर हो। मैं उस पर इतराज नहीं करता, मैं इसलिए ये इतराज कर रहा हूँ कि बड़े अरसे के बाद सिविलियन में इस अदारे में एक एतमाद का रिश्ता ज्यादा मजबूत हुआ था। इनको सियासत में लाकर और खास तौर पर ये तो एक तहकीक थी, एक इसकी इन्वेस्टिगेशन थी, ये अपना एक सेकंड के लिए साहब खास तौर मेरी अर्ज सुन ले, खास तौर पर इनका एक ट्रेनिंग, इनकी तरबियत होती है कि दुश्मन की किसी साजिश को बेनकाब करना। इनका फाइनेंस मैटर के हवाले से कोई ट्रेनिंग की तरबियत इनकी नहीं होती। इनको लाना ये किसी तौर मुनासिब नहीं था। अब आ जाए कि जो JIT ने अल्फाज इस्तेमाल किए, जो जुमले इस्तेमाल किए, जो बनाए, जो उसकी इन्वेस्टिगेशन अभी तक सामने आई, क्या ये मुनासिब थी? ठीक है। नाज़रीन, दौरान हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब ने, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है चौधरी मंजूर साहब, सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। शाह साहब, कल हमारी गुफ्तगू हुई थी एहसन इकबाल साहब से, तो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया खान साहब पे कि वो फतहुल्लाह गोलन मॉडल को पाकिस्तान में लाना चाहते हैं। तो ये तो बड़ा इल्ज़ाम है आप पे, बगावत का एक तरह का। इल्ज़ाम वो लगा सकते हैं, ये सियासी इल्ज़ामात हैं, वो लगाएं, उनका हक़ है, ज़रूर लगाएं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है और ये उनकी गलत फहमी है। हम आज भी जमहूरियत के साथ खड़े हैं। आज भी कल हमारा इजलास था, जॉइंट अपोजिशन का इजलास था, और हमने क्या फ़ैसला किया कि हम जमहूरियत को डीरेल नहीं होने देंगे। हम डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं, हम रूल ऑफ लॉ के कायल हैं, हम आइन की पासदारी करने वाले हैं। तो ये तो हमारा मौक़िफ़ है, हमारी पॉलिसी है। अब जवेद लतीफ़ साहब फरमा रहे थे कि बताइए हम पे इल्ज़ाम क्या है। भाईजान, आप पे मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है, आप पे टैक्स एवेजन का इल्ज़ाम है, आप पर कंसीलमेंट ऑफ एसेट्स का इल्ज़ाम है, और फिर आप कहते हैं जनाब कभी JIT में ISI और MI के लोग होते हैं तो आपने कबूल क्यों किया? आप क्यों उनके सामने पेश हुए? आप ना पेश होते, आप एतराज़ करते। ठीक, आपने 2 हज़रात पे किया ना, स्टेट बैंक और SECP के नुमाइंदे पे एतराज़ किया, इन पे तो आपने एतराज़ ही नहीं किया। एक दूसरा, यही हज़रात जब डॉन लीक्स की इन्वेस्टिगेशन में थे, JIT में थे, तो आपने जो उनकी सिफारिशात थी, रिकमेंडेशन थी, उनको कबूल किया और मनोवन उनको तस्लीम किया। वहाँ ठीक थे, यहाँ गलत है, कुर्बान कर दिए, वहाँ कुर्बान कर दिए, वहाँ आपने इनको माना, यहाँ क्यों नहीं मान सकते? देखिए, ये बातें कर रहे हैं JIT का मतलब रवैया सही नहीं था, बायस थे। हजूर वाला, अब बात कीजिए कंटेंट पे। जो उन्होंने आप पर, जो आपने जो बातें की थी, उन्होंने आपके सारे मौक़िफ़ में छेद कर दिया है, छलनी कर दिया है आपकी सारी कहानी को, और आप उस पर कोई जवाब दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बेनिफिशियल ओनर आप हैं। आप बताएं ना, कहें कि ये डॉक्यूमेंट झूठा है तो उसका नफ़ी करें ना। वो कह रहे हैं कि फोरेंसिक रिपोर्ट ये कह रही है, वो कह रहे हैं ये फॉन्ट जो है उस वक्त ईजाद ही नहीं हुआ था, तो आप उनका जवाब दीजिए। अब कंटेंट की बात नहीं कर रहे, ये कह रहे हैं बायस थे, रवैया अच्छा नहीं था, कभी JIT बनती है नहीं बनती। इनके पास कोई दलाइल नहीं है, इनके पास कोई हकायक नहीं है, ये आएँ बाएँ शाएँ कर रहे हैं और अपनी अपनी सफ़ों के अंदर। मुझे बताएं, ये बताएं कि चौधरी निसार साहब क्यों तशरीफ़ नहीं लाए? और आज एक प्रोग्राम में मेरे साथ, एक प्रोग्राम में एक वफाकी वज़ीर थे और उन्होंने कहा कि उस कैबिनेट मीटिंग में चौधरी निसार साहब ने गिले शिकवे किए। बिल्कुल, वो रिपोर्ट हुए और उनने जो एक चैनल ने, जियो ने जब कसीदा आराई शुरू कर दी तो उनके मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने उसको रिबटल दिया और ने कहा कि चंद दिनों में मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस से अपना मौक़िफ़ पेश करूंगा। मैं ये नहीं कह रहा, उनकी लॉयल्टी पे डाउट नहीं कर रहा। मदा सराई की तरदीद की है, लेकिन ये जो देखिए जो उन्होंने एतराज़ात किए, जो उन्होंने शिकवा किया, उसकी तरदीद नहीं आई। मेरी राय में चौधरी निसार
آج بھی جماعت کے ساتھ مخلص ہیں اور قیادت سے انہیں بغاوت نہیں کی، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جو تو حکمت عملی تم اپنا رہے ہو یہ حماقت ہے، یہ خودکشی ہے، خودکشی نہ کرو، وہ یہ کہہ رہے ہیں صرف۔ ٹھیک ہے چودھری صاحب، آج بڑی بھرپور پریس کانفرنس کی پاکستان پیپلز پارٹی نے، اور آج بھی آپ یہ پرزور مطالبہ کرتے رہے میاں صاحب سے کہ خدا را نام بتا دیں سازش کون کر رہا ہے۔ تو یہ سازش کے پردے کے پیچھے جو الزامات ہیں، جو چیزیں جے آئی ٹی میں سامنے آئی ہیں، ان سے چھپنے کی کوشش کی جا رہی ہے یا کیا باقی آپ کو لگ رہا ہے کہ سازش ہو رہی ہے، بتا نہیں رہے؟ یہ سازش ایک تو دیکھیے کہ مجھے جے آئی ٹی کی فارمیشنز جو اس سے پہلے بھی رہی ہیں، صرف شاہ صاحب نے بتایا کہ ڈان لیکس کے حوالے سے، لیکن اس سے پہلے ذرا جائیں نا ماڈل ٹاؤن میں، اس سے پہلے ذرا فیصل آباد کی جے آئی ٹی میں جائیں۔ سو یہ فارمیشن ہمیشہ سے جے آئی ٹی کی رہی ہے، اس میں یہ جاتے ہیں لوگ۔ سو ایک تو اس کو دیکھنا چاہیے۔ اب فارمیشن یہی رہی ہے، افراد مختلف رہے ہیں۔ اب یہ کیا چاہ رہے تھے کہ جو انہوں نے مٹھائیاں تقسیم کی تھی کہ ہم اپنی مرضی کے بندے جے آئی ٹیز میں بٹھائیں گے اور اس سے اپنی مرضی کی رپورٹ لیں گے جو ان کا پوائنٹ آف ویو نہیں مانا گیا، جس کی وجہ سے آج یہ کہہ رہے ہیں۔ اور دوسری بات دیکھیے، انہوں نے کل لاہور میں بینرز لگائے ہیں جو ٹرکی میں فوجی بغاوت تھی، اور اس پہ انہوں نے بڑی بڑی باتیں کی ہیں۔ کیا یہ سمجھ رہے ہیں؟ اگر یہ سمجھ رہے ہیں، ہم نے ان سے پوچھا ہے کہ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں سازش اور کل لاہور میں آپ نے بینرز لگائے ہیں تو پاکستان میں بتائیے، لوگوں کو، پارلیمنٹ کو بتائیے۔ پارلیمنٹ کو نہیں بتانا، کسی کو بتائیے بیٹھ کر کہ پاکستان کے اندر بھی کوئی ایسی فوجی بغاوت ہونے جا رہی ہے۔ اگر ہونے جا رہی ہے تو پھر بتائیے لوگوں کو۔ اگر آپ کے خلاف سازش کر رہا ہے کوئی، وزیر اعظم صاحب تو تیسرے وار کی بات کر رہے ہیں کہ کوئی سازش کر رہا ہے، کوئی سازش کر رہا ہے، کون کر رہا ہے؟ سپریم کورٹ کر رہا ہے، جو کر رہا ہے بتائیے۔ چونکہ آپ نے ایک بڑی بات کہہ دی پرائم منسٹر نے کہ ملک کی سالمیت کو خطرہ ہے، سو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نہیں بتاتے ہیں جس سے ملک کی سالمیت کو خطرہ ہے، اب آپ کی ذات کا ایشو نہیں ہے۔ اگر آج آپ نہیں بتاتے، کل کو خدا نہ کرے کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے تو پھر آپ اس میں قابو آ جائیں گے۔ اور ان کے اوتھ کی وائلیشن ہے، کون سی وائلیشن ہے؟ پرائم منسٹر کے اوتھ کی وائلیشن ہے۔ اگر کون سازش کر رہا ہے؟ اور اس میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی سازش کر رہا ہے تو بابا بلے شاہ کا میں قصور سے ہوں، قصور کی نگری سے ہوں، تو ان کا ایک مصرع ہے، میری بکل دے وچ چور، بکل دے وچ چور۔ سو چور جو ہے اس کو وہ ان کی اپنی بکل میں ہے، اس کو تلاش کریں۔ ہمیں ایک بریک لینی ہے، بریک لیتے ہیں۔ بریک کے بعد میاں صاحب سے پوچھیں گے کہ سازش کون کر رہا ہے، کیوں نہیں بتایا جا رہا سازشی کا نام۔ بات ہوگی چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک آپ کو شارٹ سنوائیں گے احسن اقبال صاحب کا کہ وزیراعظم استعفیٰ کیوں نہیں دے رہے، اس کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے۔ پہلے یہ سن لیتے ہیں۔ استعفیٰ دینا تو میں سمجھتا ہوں سیاسی خودکشی ہے، کیونکہ جب اس کا جواز نہیں، جب آپ سمجھتے ہیں کہ جے آئی ٹی نے ایک بالکل ہی بددیانتی کے ساتھ رپورٹ بنائی ہے اور اپوزیشن جس کے پاس اتنی نشستیں بھی نہیں ہیں، جن کو لوگوں نے الیکشن میں مسترد کیا ہے اور ہر الیکشن میں لوگ ہمیں اعتماد دے رہے ہیں، تو ایک ایسی حکومت جو عوام کا تائید بھی رکھتی ہو اللہ کے فضل سے، تو وہ ایسی بلا وجہ ایک اسٹارم ان دا کپ، پیالی کے اندر طوفان کے آگے ڈاک کر جائے یا سرنڈر کر جائے، تو یہ فرینکلی ممکن نہیں ہے۔ جی، تو یہ گفتگو کل کی تھی احسن اقبال صاحب نے ہمارے پروگرام کے دوران۔ میاں صاحب آپ نے سنی گفتگو، کیا یہی وہ وجوہات ہیں کہ میاں صاحب استعفیٰ دینے سے ڈر رہے ہیں یا ہچکچا رہے ہیں؟ نہیں، میری گزارش سن لیں، وجوہات اور بھی ہیں۔ ایک تو وجہ یہ ہے، ابھی بات ہو رہی تھی سازش کے حوالے سے، تو میں عرض کر دوں کہ یہ سازش پچھلے 4 سال سے جاری ہے، اور یہ سازش اس وقت بھی ہوتی ہے۔ میں شاہ صاحب عرض کرتا ہوں 4 سال سے ہو رہی ہے نا، کون کر رہا ہے بتائیں نا آپ، ہمیں اعتماد میں لیں، ہمیں اپنا ساتھی بنا لیں۔ نہیں، جب شاہ صاحب آپ سازش کر رہے تھے نا، وہ لمحہ وہ تھا، اچھا ہم کر رہے تھے، جب آپ کنٹینر پر چڑھ کے آپ اسمبلی پر، پارلیمنٹ پر حملہ کر رہے تھے، آپ پرائم منسٹر ہاؤس پر حملہ کر رہے تھے، آپ پی ٹی وی پر حملہ کر رہے تھے، اور اسی اسمبلی کو آپ گالیاں بھی دے رہے تھے۔ اسی اسمبلی میں یہ پی ٹی وی کا حملہ، پی ٹی وی کا حملہ آپ نے کروایا، آپ کے لوگوں نے کروایا، اور یہ سارا ڈرامہ تھا۔ میں آپ کو عرض کر دوں، آپ میں بڑا احترام کرتا ہوں آپ کا، لیکن اتنا ٹائم دیں کہ میں بھی بات کر سکوں۔ آپ نے بات کی ہے، میں نے بڑے حوصلے سے سنا ہے، مجھے بھی موقع دیں کہ میں بھی عرض کروں۔ ضرور ضرور ضرور۔ میری گزارش یہ ہے کہ آج تک یہی ہوتا آ رہا ہے کہ چوری منظور صاحب کی جماعت جب یہ بات کرتی ہے کہ جوڈیشل مرڈر ہوا
जुल्फ़कार अली भुट्टो का, इन्होंने एक करारदाद पेश की 2008-9 में, और उस करारदाद को वोट हमने भी किया, और ये इसलिए किया कि वाक़यातन उस हादसे के बाद जस्टिस नसीम हसन शाह ने खुद भी इतराफ़ किया कि हम पर दबाव था। आज भी ये बातें अगर या तो फिर उस वक्त की बातें गलत थी, या आज जो कुछ हो रहा है या जो कुछ किया जा रहा है, पूरी कौम को आप देखें, आप बात करते हैं ना कौम की, आप लोगों में गली मोहल्लों में जाकर देखें, एक एक बंदा कह रहा है कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हो रही है। इसलिए ज्यादती हो रही है जो मैंने पहले कहा था कि करप्शन का तो यहाँ तस्करा ही नहीं है। मियां साहब आपने कह दिया 4 साल पहले पीटीआई कर रही थी साजिश, आज कौन कर रहा है? क्या आज तहरीक इंसाफ उस साजिश का हिस्सा है या नहीं है? ये आज पीपल पार्टी कर रही है साजिश। 4 साल पहले जो अगर पीपल्स पार्टी वालों ने हमारा साथ दिया था, तो आज इनसे पूछा जाए कि क्या उस वक्त जमहूरियत के खिलाफ साजिश हो रही थी, तो आज नहीं हो रही, या उस वक्त ये गलत साथ दे रहे थे या आज गलत है। तीसरे नंबर पे जरदारी साहब कहते हैं हमने साथ दिया था, मुड़ के नवाज शरीफ साहब ने हमारी पीठ में छुरा घुमा। अच्छा एक सेकंड, मैं अर्ज करता हूँ। एक तो गुजारिश ये है कि पीटीआई वालों से ये पूछ लिया जाए कि क्या जरदारी साहब आज पवित्र हो गए हैं, आज साफ सुथरे हो गए हैं, आज उनकी करप्शन का भाईजान इस वक्त जरदारी साहब जेर बहस नहीं है। और इसी तरह मेरी बात सुन लेना, आज आप इकट्ठे हैं जमहूरियत को बचाने के लिए, तो मैं ये समझता हूँ कि क्या हम साजिश कर रहे हैं जमहूरियत के खिलाफ? साजिश तो जमहूरियत के खिलाफ अगर हो रही है तो पीटीआई का और इसका पीपल्स पार्टी का इकट्ठा होना और हाँ ये बात दुरुस्त है कि ये इलेक्शन ईयर है, इलेक्शन में ये स्लोगन इनको जरूरत है, इलेक्शन में कैंपेन की इनको जरूरत है, कोई ना कोई मुआवजा तो इनको चाहिए, मगर खुदा के लिए सिस्टम के खिलाफ, सिस्टम को कमजोर करने के लिए ठीक है। मैं साहब मैं शाह साहब से जवाब ले लूं इस पे, फिर मैंने कमरान मुर्तज़ा साहब की तरफ ही जाना है। शाह साहब आप क्विकली रिस्पॉन्ड कर दें, फिर मैं मुख्तसर पहली बात है ये भुट्टो बनने की कोशिश कर रहे हैं, आप भुट्टो नहीं बन सकते। आप 2 केसेस ज़मीन आसमान का फ़र्क था। ये समझते हैं कि जैसे भुट्टो साहब के साथ हुआ था और अवाम ने उनका बाद में उसको मतलब रिपेंट किया, रिग्रेट किया, भाई वो कत्ल था जी, और वो उसकी कोई नवीद नहीं थी जुडिशल हिस्ट्री में। ये करप्शन है, 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं, नंबर 1। नंबर 2 जरदारी साहब का, भाई जरदारी साहब का अगर पैनामा केस में जिक्र होता तो ज़रूर करते, उनका नाम पैनामा में आया नहीं है, ज़ेरे बहस पैनामा केस है। और नंबर 3 सिस्टम, वाज़े तौर पे हम कह चुके हैं कि सिस्टम के खिलाफ नहीं है। मैं आप करूं, सुनिए सिस्टम के खिलाफ, आप सुन ले मेरी बात, सिस्टम के खिलाफ साजिश इस वक्त नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं। क्यों? जब आईनी गुंजाइश मौजूद है, अददी अक्सरियत मौजूद है और किसी और को वज़ीर आज़म लाया जा सकता है, तो वो जिद पर क्यों है, वो तुले हुए क्यों हैं, वो महाजराई और टकराव की तरफ क्यों जा रहे हैं? सिस्टम के खिलाफ साजिश आप कर रहे हैं शहीद बनने के लिए, और कौम आपको शहीद नहीं मानती। शाह साहब जो आपने बात की ना कि पनामा में नाम है, तो ये तो फिर दोहरा म्यार हो गया। पनामा में नाम है तो वो काबिल गिरफ्त है, अगर बंदा करप्शन कर ले, पनामा में नाम नहीं आया तो हर बंदा हर बंदा जिसने करप्शन की है वो जवाबदेह है, चाहे उसका ताल्लुक, सुन ले, चाहे उसका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, नून से है, पीटीआई से है, अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी की मैं बात कर रहा हूं। पाकिस्तानी कौम करप्ट सियासतदानों से, करप्ट ब्यूरोक्रेट से, करप्ट अनासर से तंग आ चुकी है, उनसे छुटकारा चाहती है, करप्ट निजाम से छुटकारा चाहती है। ठीक है, मुझे कानूनी राय लेनी है कामरान मुर्तज़ा साहब की। कामरान साहब, आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने फिर वज़ीर-ए-आज़म से इस्तीफे का मुतालबा किया है, तो क्या जीआईटी की रिपोर्ट में इतना वजन है कि वज़ीर-ए-आज़म मुस्ताफ़ी हो जाएं? देखिए, इस्तीफे का मुतालबा करना, इस्तीफ़ा देना या न देना, ये सियासी अमल है। ये क्या सवाल मेरा ये है कि कोई बार एसोसिएशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट से आगे जा सकती है? सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक आर्डर नहीं किया और हमने उससे ज़्यादा का मुतालबा कर लिया, इसका मतलब है कि हम उनसे आगे जा रहे हैं। ये एक सियासी अमल का हिस्सा तो हो सकता है, या किसी फरीक की जो है ना वो फेवर, या किसी फरीक की जो है ना फेवर ना करना तो हो सकता है, मगर ये हमारे मैंडेट में शामिल नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि बेहतर ये है कि अब चंद हफ्तों की बात है, अगर तो ये मटीरियल सफिशेंट है, जो कुछ जीआईटी के ज़रिए आ गया है, तो ये अनडू हो जाएंगे, और अगर सफिशेंट नहीं है, रिबटल में कुछ ले आते हैं ऐसा मटीरियल जिसके मुताबिक जीआईटी की रिपोर्ट जो है वो गलत थी, या ये मटीरियल जो है ये कहीं ऐसे इधर उधर से आया है, तो ये जीआईटी की रिपोर्ट ओवर रूल हो जाएगी। तो चंद हफ्तों की बात है। इस बात पे जो है ना जो कुछ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन या उनका प्रेसिडेंट कर रहा है, मेरा ख्याल जो मेरी इन्फॉर्मेशन है वो उनकी जो बॉडी है वो मेजॉरिटी मेंबर्स उनके साथ नहीं है,
مگر اگر ایون 7 بھی ہیں تو وکلا اس پہ تقسیم ہو جائیں گے. یہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے کہ کسی ڈکٹیٹر نے جو نا ملک پہ قبضہ کر لیا ہو. ایک ڈیموکریسی کے ذریعے ایک سیٹ اپ موجود ہے. اگر وہ استعفیٰ دے دیتے, یہ ایک سیاسی عمل ہوتا. یہ استعفیٰ مانگ رہے ہیں, یہ ایک سیاسی عمل ہے, مگر قانونی عمل ہم اس کو نہیں کہہ سکتے. قانونی عمل وہ ہوگا جو سپریم کورٹ کہے گی اور وہ فائنل ہوگا. چودھری صاحب, اگر وزیر اعظم خود سے مستعفی ہونے کے بجائے اسمبلی تحلیل کر دیتے ہیں تو اپوزیشن کے لیے یہ آپشن قابل قبول ہوگا, یہ سینیریو جو بنے گا اگر ایسا؟ اچھا, اس سے میں ادھر بھی آتا ہوں, لیکن ایک دو پوائنٹس میاں جاوید اگر شاہ صاحب کہہ چکے ہیں ہمیں ایسا نہیں چاہیے. جی, اگر شاہ صاحب کہہ چکے ہیں ان کے پاس آئینی اختیار ہے. آئینی اختیار ہے, اگر وہ توڑ دیتے ہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے نا, وہ اس میں ان کا اختیار ہے. سندھ اسمبلی موجود ہے, ان کی کے پی اسمبلی موجود ہے. نہیں, وہ اگر توڑتے ہیں اس وقت تو نیشنل اسمبلی توڑیں گے نا, سندھ میں تو ادھر اور باقی اسمبلیاں تو رہیں گی. سو اگر وہ توڑنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا اختیار ہے. لیکن بنیادی 2-3 باتیں جو میاں صاحب نے کی ہیں, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ کمپیریزن نہ کیجئے. وہ ذوالفقار علی بھٹو تھے جنہوں نے اس وقت کی عدالتوں, اس وقت کے جرنیلوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اور کھلے عام کہا تھا کہ میرے خلاف یہ فوجی جرنیل اور عدلیہ کا چیف جسٹس انوار الحق اور مولوی مشتاق, جن کا ذاتی ریونج تھا دونوں کا. جب یہ انوار الحق تھے وہ بھی سیکٹری لاء تھے تو بھٹو صاحب کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا ان کا. سو اس وقت تو اوپن تھی, تو یہ بھی کہیں نا, یہ کہتے کیوں نہیں ہیں؟ اس وقت چیف جسٹس وہ تھا جو بھٹو صاحب کے ساتھ جس کی لڑائی تھی, بھٹو صاحب کے ساتھ ریونج تھا. اس وقت چیف جسٹس وہ ہیں جو ان کے وکیل رہے. سو کوئی اس قسم کی بات نہیں ہے کہ سازش ہو رہی ہے. سو اگر ہو رہی ہے تو یہ ذوالفقار علی بھٹو کی طرح آگے بڑھ کر کہیں نا. اور پھر کیسے بھٹو بننا چاہ رہے ہیں؟ بھٹو نے اس ملک کو چھوڑ کے جانے سے انکار کیا اور انہوں نے معافی نامے پہ دستخط کر کے رات کے اندھیرے میں تمام پارٹیوں کو دھوکے میں رکھ کر باہر چلے گئے. جہاں تک یہ ہے کہ پیپلز پارٹی مل گئی ہے, بھئی سازش ہو رہی ہے, پی ٹی آئی کر رہی ہے نا, تو آپ باقی پارٹیوں کو بلائیے اور دکھائیے کہ یہ سازش ہو رہی ہے اور آپ کیوں ان کے ساتھ مل رہے ہیں. ہمیں اگر سمجھ آ جائے کہ سازش ہو رہی ہے تو ہم ان کو کہیں گے. دوسری بات, ہم نے نہیں ساتھ دیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی نے اس وقت. سو پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت بھی ان کو یہ کیا کہہ رہی تھی, ان کے 6 مطالبات تھے. ہم کہتے تھے کہ 5 مطالبات آپ کے ٹھیک ہیں, آپ صرف ترتیب تبدیل کر دیں, وزیر اعظم کا استعفیٰ آخر پہ لے جائیں. اس وقت ہم سمجھتے تھے کہ یہ غلط ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اس وقت ہم سمجھ رہے ہیں کہ اگر وزیر اعظم رہتے ہیں تو یہ سسٹم کے لیے خطرہ ہے. سو اس لیے ہم استعفیٰ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آپ پورے سسٹم کو آپ پوری بربادی نہ کریں. وزیر اعظم کا رہنا سسٹم کے لیے خطرہ کیسے ہے چودھری صاحب؟ خطرہ ایسے ہے اگر وہ ثابت ہوتا ہے ایک محاذ رہی, لیکن اس سے پہلے بھی عدالت کے 2 جج. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, قانونی جنگ عدالت میں آپ کو بتاؤں کہ تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو بھی ایک جج کی اکثریت سے سزائے موت ہوئی تھی, لیکن وہ تاریخ کے اندر وہ جو مقام انہوں نے شہادت سے حاصل پایا, شاید زندہ رہتے تو اتنا بڑا مقام نہ ملتا. لیکن ان کو بھی ایک جج کی میجورٹی میں ان کے حصے میں ذلت آئی ہے. ذلت اس لیے آئی ہے کہ اگر وہ ایک اور جج ان کے ساتھ اکثریتی فیصلہ دے دیتا تو شاید بہت ساری چیزیں جو اب نکل کے باہر آ گئی ہیں ان کے متعلق وہ شاید نہ آتی, اور یہ چیزیں چھپی رہتی ہیں اور یہ گھر چلے جاتے اور ان کے پاس یہ بات ہوتی کہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ سپریم کورٹ نے ضلع. اب اگر یہ چیزیں ساری نکل کے آ گئی ہیں, اس کے بعد ان کے رہنے کا کوئی 2 ججز نے پہلے کر دیا, 3 نے جنہوں نے جے آئی ٹی بنائی, ان جے آئی ٹی نے سب کچھ اٹھا کر آپ کے سامنے میز پہ رکھ دیا. اس کے بعد ان کے رہنے کا کیا جواز رہ جاتا ہے؟ سو میں یہ کہتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ یہ صرف پیاز ہی کھائیں جو مثال ہے, تو بہتر یہی ہے کہ یہ پیاز کھائیں اور آگے دوسرا حصہ میں نہیں پڑھتا, صرف 100 پیاز کھا لیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا. شاہ صاحب, عید سے پہلے خان صاحب نے کہا کہ عید کے بعد خوشخبری آنے والی ہے جے آئی ٹی سے. 10 جولائی کا جو رپورٹ ہے وہ سب کے سامنے آ گئی. اس کے بعد خان صاحب نے کل یہ کہا ہے کہ اگلے ہفتے نیا پاکستان بننے جا رہا ہے. تو کیا یہ نیا پاکستان عدالتی فیصلے کے نتیجے میں بنے گا؟ دیکھیے, یقیناً اگر عدالت ہے کہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے, اگر عدالت کرپٹ عناصر پر جو حکمران طبقے سے تعلق رکھتے ہوں, جو آج تک پاکستان کی تاریخ میں اس کی نوید نہیں ہے, اگر وہ ہاتھ ڈال دیتے ہیں, ان کو کٹہرے میں کھڑا کر کے ان پہ ہاتھ ڈال دیتے ہیں,
تو پاکستان میں ایک نئی تاریخ رقم ہوگی اور اس سے پاکستان کی سیاست کا رخ بدل سکتا ہے. تو نیا پاکستان تو بن جائے گا, ایک نیا انداز آ جائے گا, ایک نئی سوچ آ جائے گی, اور اس ملک میں جو ایک کرپٹ عناصر ہے ان کے the fear of God ان کے دلوں میں بیٹھے گا کہ دیکھو یہاں بچ نہیں سکتا, اگر وزیر اعظم نہیں بچ سکتا تو میں کیسے بچوں گا. صحیح. یہ ایک فکرہ میں کہنا چاہتا ہوں, یہ شاہ صاحب نے ٹھیک کہا ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر وزیر اعظم جاتا ہے تو ایک سٹینڈرڈ سیٹ ہو جانا ہے, پھر یہ فیصلہ ایک نہیں ہے, فیصلے کئی آنے ہیں, اور اس کے بعد پاکستان کی سیاست کا رخ کا تعین ہونا ہے. اچھا کمران صاحب, جو ثبوت اور دستاویزات جے آئی ٹی کی رپورٹ میں سامنے آئے ہیں, پہلے شریف خاندان کو اس کا حساب دینا ہوگا, اس کا جواب دینا ہوگا, یا پھر سپریم کورٹ اب جو اعتراضات ہیں جے آئی ٹی سے متعلق شریف خاندان کے وہ سنے گی؟ دیکھیے اب بہت سارے اعتراضات جو کہ ویلڈ بھی تھے وہ سٹیج گزر گیا. ہم خود اعتراض کرتے رہے, اس پٹیشن کی انٹرٹینمنٹ پہ میرا اعتراض تھا, میرا ذاتی اعتراض تھا. ہم اعتراض بھی کرتے رہے, میڈیا پہ بھی کرتے رہے, پریس میں بھی, اس کے بعد جے آئی ٹی پہ بھی اعتراض تھا, مگر وہ سارا سٹیج گزر گیا, انہوں نے کنسیڈ کر لیا. اب وہ اس سے آگے کی بات کریں, آپ فیکچول سائٹ پہ بات کریں. فیکچول سائٹ پہ یہ ہے کہ کچھ یہ تو ایک کنسیڈ کر گیا ہے نا کہ یہ جے آئی ٹی کے بننے تک معاملہ, ایون جے آئی ٹی کے ناموں پہ بھی انہوں نے جو ہے نا ریلیونٹ ٹائم پہ جو ہے نا وہ کوئی انہوں نے اعتراض نہیں کیا. اب جب جے آئی ٹی کی رپورٹ جب وہاں سے جو ہے نا معاملات جو ہے نا وہ خراب ہونے شروع ہوئے تو انہوں نے پھر جو ہے نا مڈ میں جا کے اعتراض کرنا شروع کیا, اور اب جو ہے نا وہ ان کے اگینسٹ ایک پلندوں کا ڈھیر لگ گیا. اعتراض تو وہ کرتے رہے ویسے نہیں, وہ 10-15 دن کے بعد سپریم کورٹ میں داخل کیے تھے, جب سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ نے رد کیے, وہ ہفتہ 10 دن گزر گئے ہوئے تھے, پھر اعتراضات کرنے شروع انہوں نے کیے ہیں. اچھا اب مسئلہ یہ ہے نا کہ اب ایک 10 والیوم کا ان کی اگینسٹ مٹیریل آ گیا ہے. اب جو پہلے اعتراضات جو اویلیبل تھے وہ سٹیج چلا گیا. اب یہ ہے کہ فیکچول سائٹ پہ اعتراض کرے. اب یہ رپورٹ جو ہے نا 3 باتیں اس میں ممکن ہے, یا رپورٹ درست ہے, یا رپورٹ غلط ہے, یا رپورٹ پارٹلی درست ہے اور پارٹلی غلط ہے. تینوں باتوں کو جو ہے نا فیکٹس پہ جو ہے نا پروف کرنے پڑیں گے. وہ کل میں دیکھ رہا تھا کہ میڈیا پہ کسی دوست نے جو ہے اس کے 40-45 حصے شاید بنا دیے تھے اس رپورٹ کے. اب وہ ایک حصے کو لے کے جو ہے نا آپ کو جو ہے نا وہ اس کو ریبٹ کرنا پڑے گا. یہ مٹیریل ہے, یہ جے آئی ٹی نے کہا ہے, یہ بالکل غلط کہا ہوگا, ممکن ہے یہ غلط کہا ہو, اس کا مٹیریل انہوں نے یہ دیا ہے, اس مٹیریل کو ہم اس مٹیریل سے ریبٹ کرتے ہیں. اب اس طرح سے معاملے کو لے کے چلنا پڑے گا. ٹھیک ہے باعث آپ وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی باعث تھے, یہ فلاں کے ساتھ تعلق تھا, فلاں نے فلاں کیا, مگر اس سے زیادہ جو چیز اسٹیبلش کرنے والی ہے, اب اگر فلاں کا فلاں کے ساتھ تعلق تھا, فلاں کے ساتھ فلاں رشتہ تھا, وہ بات جو ہے نا بہت آگے گزر گئی ہے. اب آپ بتائیے کہ یہ ڈاکومنٹ جو آیا ہے یہ غلط ہے یا درست ہے. اگر درست ہے تو بات ختم ہو گئی, اور اگر غلط ہے تو اس کے ریبٹل میں آپ کے پاس ڈاکومنٹ کہاں ہے. ٹھیک ہے شاہ صاحب, ابھی جو ہے اپوزیشن جب 20 اپریل کا فیصلہ آیا, شارٹ آرڈر آیا, جے آئی ٹی بنی, تو آپ کی جماعت نے بڑھ چڑھ کے کہا کہ ہم وزیر اعظم کا استعفیٰ لیں گے, تحریک چلائیں گے, سارا کچھ کریں گے. استعفیٰ نہیں لے سکے. ابھی جب 10 جولائی کی یہ آئی ہے جے آئی ٹی کی رپورٹ, اس کے بعد آپ نے پھر اپوزیشن اب پھر صف آرائی ہو رہی ہے کہ صف بندی ہو رہی ہے کہ ہم استعفیٰ لیں گے وزیر اعظم کا. تو کیسے لیں گے استعفیٰ؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں ڈٹ گیا ہوں, میں استعفیٰ نہیں لوں گا, ان کے کہنے پہ کہ جن کے ووٹوں سے میں وزیر اعظم نہیں بنا. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب پہلی ورڈکٹ آیا وہ ورڈکٹ کیا تھا. 5 جج صاحبان نے ان کا موقف سنا, 2 نے کہا یہ صادق امین نہیں ہے, اور 3 نے کہا کہ ہم ان کے موقف سے قائل نہیں ہیں, ہمیں یہ مطمئن نہیں کر سکے, مزید تحقیق کر لو اور جے آئی ٹی بنا لو. 5 نے پھر جے آئی ٹی پر اتفاق کر لیا, اور جے آئی ٹی نے اپنا کام 60 دن کے اندر مکمل کر کے ان کو بھجوا دیا. تو ہماری تو جدوجہد جاری ہے, ہماری جدوجہد تو جاری ہے. ہم نے تو پارلیمان میں بھی کی, ہم نے سپریم کورٹ میں بھی کی, اور ہم نے سڑکوں پہ بھی کی. ہم نے تو ہر جگہ ہم نے عوامی کچہریاں لگائیں, اور ہم نے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا. یہ کہہ رہے تھے نا یہ تو عوامی ایشو ہی نہیں ہے, یہ اتنا بڑا عوامی ایشو بن گیا ہے کہ ان کے وہم و گمان میں نہیں ہے. آج پاکستان کے ہر گھر میں, ہر بیٹھک میں, ہر اوتاق میں, ہر جرگے میں یہ پینما رپورٹ اور جے آئی ٹی رپورٹ ڈسکس ہو رہی ہے. یہ ہاؤس ہولڈ ایک کہانی بن گئی ہے. آج شریف خاندان کی داستان جو ہے, لوٹ مار کی داستان گھر گھر پہنچ چکی ہے. تو آپ لیکن شاہ صاحب سوال یہ ہے کہ کیا بہتر نہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے تک انتظار کیا جائے؟ سپریم کورٹ اگر انہیں نااہل کرتی ہے, آپ کو لگتا ہے کیس اتنا مضبوط ہے, تو پھر انتظار کر لیں, سپریم کورٹ انہیں نااہل کر کے گھر بھیج دے گی. ہم تو انتظار ہی کر رہے ہیں. ہم نے کیا کیا؟ یہ استعفے کا مطالبہ بار بار, دیکھیے استعفے کا مطالبہ ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ جو اس رپورٹ میں چیزیں سامنے آئی ہیں
اس کی ایک ڈاکیومنٹ پر کو انہوں نے چیلنج ہی نہیں کیا, ایک ڈاکیومنٹ کی اوتھینٹسٹی کو انہوں نے کوشچن ہی نہیں کیا. نہیں اب تو وہ چیلنج کرنے جا رہے ہیں نا, اب جو ارے کہاں جا رہے ہیں بھائیا, ابھی کہاں جا رہے ہیں؟ ابھی تو ان کے اندر پھر تقسیم ہو گئی ہے کہ کیا ریویو فائل کریں یا نہ کریں, پارٹی تقسیم ہے, کیا محاذرائی کریں نہ کریں, پارٹی تقسیم ہے. اس وقت مسلم لیگ نون کے اندر دو دھڑے, دو سوچیں ہیں. ایک سوچ کہہ رہی ہے محاذرائی کرو, شہید بنو, دوسری کہہ رہی ہے عقل کرو, آئینی راستہ, جمہوری راستہ اپناؤ. ایک سوچ کہہ رہی ہے کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ کو ریویو کرو, دوسری کہہ رہی ہے کہ نہیں, جو آپ پہ الزامات لگے, جو آپ پہ ایلیگیشنز ہیں ان کا جواب دو. چودھری صاحب آپ کی تین مواقع آئے تھے, اب یہ تیسرا موقع ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی سینس پرویل کرتے, پہلا جس دن یہ انرتھ ہوا تھا یہ پاناما, اسی دن پرائم منسٹر کہتا کہ میں یہ میرے خلاف آ گیا ہے, جیسے آئس لینڈ کے وزیر اعظم نے کیا, جیسے چند گھنٹوں کے اندر یا چند دنوں کے اندر جا کر برطانیہ کے پرائم منسٹر نے جا کر اپنی پوزیشن پارلیمنٹ کے اندر پیش کی. پورا اس نے تو ہمارے وزیر اعظم نے بھی پیش کی تھی پارلیمنٹ میں, وہ گلے پڑ گئی نا. وہ تو پھر لے کر آئے نا, انہوں نے کہا جناب والا یہ ہے ثبوت, تو وہ ثبوت کدھر ہے؟ سو وہ پہلا موقع تھا, اور شاید پرائم منسٹر میاں نواز شریف بہت ہائی پیڈسٹل پہ چلے جاتے ہیں کہ دیکھیں جناب, پاکستان کی تاریخ میں آج تک کوئی ایسا وزیر اعظم نہیں آیا جس پہ الزام لگاؤ تو اس نے استعفیٰ دے دیا. دوسرا موقع اس دن آیا تھا جس دن یہ فیصلہ آیا تھا, کہتے بالکل بے شک سپلٹ ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد میں جب تک اس پہ کلیئر نہیں ہوتا میں واپس آ جاؤں گا. جو مشورہ یہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو دیتے تھے وہ اس دن اپنے آپ پہ لاگو کرتے. تیسرا انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا ہے کہ میرے خلاف کچھ بھی آ گیا تو میں بالکل گھر چلا جاؤں گا. اب سب کچھ آ گیا ہے, ہم اس لیے استعفیٰ مانگ رہے ہیں. اور دوسری بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ان کے وہم میں ہے کہ اپوزیشن اکٹھی نہیں ہے, میں اس کو مان ہی لیتا ہوں, اس آرگومنٹ کو بائی کر لیتے ہیں, نہیں ہے اکٹھی. لیکن میں کہتا ہوں کہ 5 پارٹیاں اس وقت ان کے خلاف یہ موقف رکھتی ہیں استعفے والا. اگر یہ نہیں بات مانتے, پی ٹی آئی بیٹھی, یہ اپنا ایک جلسہ کرتے ہیں ملتان میں, ہم کر لیتے ہیں ادھر فیصل آباد میں, جماعت اسلامی, کیو اور پیٹ, 5 پارٹیاں ہیں, ہم ایک جلسہ, بے شک ہم اکٹھے ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہیں, کتنے ہفتے ٹھہر سکتے ہیں. ٹھیک ہے سر, لاسٹ میں سٹارٹ ہو گیا. میں نے کامران صاحب سے کنکلوڈنگ ریمارکس میں کہا, کامران صاحب اب اس مرحلے پر بار ثبوت کس پر ہے؟ جے آئی ٹی نے اپنی پیش کردہ دستاویزات کو درست ثابت کرنا ہے یا پھر اب بھی شریف خاندان پر ہی ہے؟ دیکھیے, اب شریف خاندان کے لیے معاملہ سنجیدہ ہو چکا ہے, اب وہ بات نہیں ہے, وہ سٹیج گزر گیا ہوا ہے. اب جے آئی ٹی نے بہت سارا مٹیریل ان کے سامنے رکھ دیا. 2 ججز تو پہلے ہی اس اوپینین پہ تھے کہ جی یہ آرٹیکل 62 63 کا کیس بن رہا ہے. اب اس کے بعد جو ہے وہ جے آئی ٹی کے پاس معاملہ ریفر ہوا, ود کنسنٹ آف دی پارٹیز ریفر ہوا, دونوں پارٹیز نے اس پہ مٹھائیاں بانٹی ہیں, اور اس کے بعد اب مٹیریل سارے کا سارا ان کے اگینسٹ آ گیا. اب اس کو اگر ریبٹ کرنا ہے, ریپل کرنا ہے, تو وہ شریف فیملی نے کرنا ہے. اگر نہیں کر پائیں گے تو ان کے لیے مسئلہ بن جائے گا. اب 2 سائڈ. اور چوہدری صاحب نے شو میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین, آج کے شو میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.